चलिए दोस्तों, आज हम मनाजात 7वीं क्लास की पहली हम इसे पढ़ने जा रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि नज़्म की बहुत सारी किस्में होती हैं, रुबाई, कसीदा, मरसिया, मसनूई, हम्द, मनाजात। आज हम अपनी इस क्लास में मनाजात को समझेंगे। दोस्तों, एक मर्तबा का एक किस्सा है कि किसी देहात में, किसी कस्बे में बहुत दिन से बारिश नहीं हो रही थी। बारिश नहीं होने की वजह से वहाँ के लोग बहुत परेशान हो गए कि अब की मर्तबा अगर बारिश वक्त पर नहीं होती है तो हम क्या करेंगे, खाने के लिए अनाज कहाँ से आएगा, खेती और दूसरी ज़रूरत की चीज़ें हम कैसे करेंगे। वहाँ के लोग आपस में मिले, एक दूसरे से मशवरा किए और उन्होंने आपस में ये तय किए कि हम लोग किसी पहाड़ की चोटी पर चलते हैं और वहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं। दोस्तों, वो लोग तयशुदा वक्त पर दुआ के लिए निकले। जब वो दुआ करने के लिए जा रहे थे, उनके साथ एक छोटी बच्ची भी थी। उस बच्ची को किसी बुज़ुर्ग ने देखा। उस बच्ची के हाथों में छाता था। उस बच्ची के हाथों में जो छाता था, उसे देखकर एक बुज़ुर्ग बोले कि बेटा, अभी बारिश नहीं हो रही है और आप छाता लेकर क्यों आ रहे हो। उस मासूम सी बच्ची ने अल्लाह की ज़ात पे यकीन करते हुए बड़ा एतबार के साथ जवाब दिया कि हम लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ मांगने जा रहे हैं और जब हम अल्लाह से दुआ करेंगे, दुआ मांगेंगे, तो यकीनन अल्लाह हमारी दुआ को कबूल करेगा और बारिश होगी। जब बारिश होगी तो मुझे इस छाते की ज़रूरत पड़ेगी, इसीलिए मैंने इस छाते को अपने साथ रखी। ये होता है यकीन, एतबार। दोस्तों, शायर मनाजात में पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ़ बयान करता है, हम्द सना बयान करता है। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ मांगता है, अपनी ज़रूरत पेश करता है। आज हम लोग अपनी पहली नज़्म मनाजात को समझने जा रहे हैं, जिसके शायर का नाम है आगा हशर काश्मीर। तो चलिए दोस्त, हम लाने के लिए आह जाती है फलक पर रहम लाने के लिए, बादलों हट जाओ दे दो राह जाने के लिए। मेरी आह फलक पर जा रही है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से रहम व करम लाने के लिए। बादलों से मुखातिब हो रहे हैं शायद कि बादलों, तुम हट जाओ, इसे राह दे दो, इसे यानी आह को, मेरी आह को तुम राह दे दो। ये फलक पर जा रही है रब्बे करीम से, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से रहम व करम मांगने के लिए। दूसरा शेर, ए दुआ हाँ अर्ज़ कर अर्श इलाही थाम के, ए खुदा अब फेर दे रुख गर्दिश अय्याम के। गर्दिश अय्याम यानी बुरा वक्त। शायर इस शेर में कह रहे हैं, दुआ से मुखातिब हो रहे हैं कि ए दुआ, जब तू वहाँ पहुँच जाएंगी रब्बे करीम के पास, तो तू उसके अर्श को थाम लेना, उसके तख्त को तू थाम लेना और उस तख्त को थामने के बाद तू उससे दुआ मांगना कि रब्बे करीम, जो हम पर मुसीबत का वक्त है, जो बुरा वक्त है, वो बुरा वक्त हमारी ज़िंदगी से निकल जाए और खुशियाँ ही खुशियाँ हमारी ज़िंदगी में आ जाएगा। अगला शेर लेते हैं कि ढूंढते हैं अब मुद्दुआ सोजिश गम के लिए, कर रहे हैं ज़ख्म दिल फरियाद मरहम के लिए। शायर इस शेर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से फरियाद करते हुए कह रहे हैं कि रब्बे करीम, हम हमारे ज़ख्मी दिल का इलाज ढूंढ रहे हैं। तुझसे फरियाद है कि कोई ऐसा रास्ता निकाल दे कि हमारी मुसीबत के दिन फिर जाए, हमारी मुसीबत के दिन तब्दील हो जाए, हमारी ज़िंदगी में जो परेशानियां हैं वो खुशियों में तब्दील हो जाए। चलिए अगला शेर लेते हैं। सुलह थी कल जिनसे
اب وہ برسر پیکار ہے، وقت اور تقدیر دونوں در پہ آزار ہیں۔ آغا اظہر کاشمیری اپنی مناجات کے اس شعر میں ہم تمام ہی کو یہ بات کہہ رہے ہیں، اللہ رب العزت سے مخاطب ہوتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ کل جن سے میری صلح تھی، کل تک جو میرے دوست تھے، میرے اپنے تھے، میرے رفیق تھے، آج وہ مجھ سے لڑائی پر آمادہ ہے۔ وقت اور تقدیر دونوں ہی مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ مجھے تکلیف پہنچانے پر تلے ہوئے ہیں۔ دوستو، نظم ایک سلسلے وار ایک قصے کو، ایک کہانی کو سیکوینس میں بیان کرتے ہوئے چلتی ہے۔ غزل کا ہر شعر مختلف ہوتا ہے، لیکن نظم میں ایک چیز کی پابندی ہوتی ہے کہ نظم کا ہر شعر کڑی در کڑی جڑا ہوا رہتا ہے۔ چلیے اب ہم اگلا شعر لیتے ہیں کہ رحم کر اپنے نہ آئین کرم کو بھول جا، رحم کر اپنے نہ آئین کرم کو بھول جا، ہم تجھے بھولے ہیں لیکن تو ہم کو نہ بھول جا۔ شاعر اللہ رب العزت سے فریاد کر رہے ہیں، جیسے ہم نے اگلا شعر دیکھے، اگلے شعر میں شاعر کہہ رہے تھے کہ میرے اپنے، جو میرے اپنے ہیں، میرے دوست ہیں، وہ مجھ سے لڑائی کرنے پر آمادہ ہے۔ تو اسی شعر میں، اس شعر میں، اگلے شعر میں آغا اظہر کاشمیری اللہ رب العزت سے مخاطب ہوتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ رب کریم، جو تیرا نیم ہے، جو تیرا اصول ہے رحم کرنے کا، کرم کرنے کا، تو ہم پہ رحم کر، کرم کر۔ ہم تو تجھے بھول گئے ہیں، لیکن تو اپنے رحم و کرم سے ہمیں یاد رکھ، تو ہمیں بھول مت جا۔ چلیے اس مناجات کا ہم اگلا شعر لیتے ہیں۔ ایک نظر ہو جائے آقا اب ہمارے حال پر، ایک نظر ہو جائے آقا اب ہمارے حال پر، ڈال دے پردے ہماری شامت اعمال پر۔ شاعر اللہ رب العزت سے فریاد کر رہا ہے کہ رب کریم، تو تیرے رحم و کرم کی نظر ہم پہ کر لے۔ اس شعر میں آغا اظہر کاشمیری اللہ رب العزت سے فریاد کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ رب کریم، تو تیرے رحم و کرم کی نظر ہم پہ کر دے، اور جو گناہ ہم سے ہماری زندگی میں ہوئے ہیں تو ان گناہوں پر پردہ ڈال دے، تو ان گناہوں پر پردہ ڈال دے۔ اگلا شعر لیتے ہیں۔ خلق کے راندے ہوئے، دنیا کے ٹھکرائے ہوئے، آئے ہیں اب تیرے در پر ہاتھ پھیلائے ہوئے۔ شاعر اللہ رب العزت سے مخاطب ہوتے ہوئے اس شعر میں کہہ رہے ہیں کہ رب کریم، دنیا میں ہم جس جگہ گئے وہاں ہمیں دھتکارا گیا، کسی نے ہماری ضرورت کو پورا نہیں کیا، جہاں بھی ہم نے ہاتھ پھیلائے اس جگہ سے ہم خالی ہاتھ لوٹے ہیں۔ اے رب کریم، اب کی مرتبہ ہم تیرے دربار میں آئے ہیں، اس امید کے ساتھ کہ تیرے دربار میں آنے کے بعد یہاں سے کوئی خالی ہاتھ نہیں لوٹتا۔ اے رب کریم، تو ہماری دعاؤں کو قبول کر لے۔ چلیے دوستو، مناجات کا ہم اگلا شعر لیتے ہیں۔ خوار ہے، بدکار ہے، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہے، خوار ہے، بدکار ہے، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہے، کچھ بھی ہے لیکن تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہے۔ شاعر اللہ رب العزت سے مخاطب ہوتے ہوئے اس شعر میں کہہ رہے ہیں کہ ہم خوار ہیں، ذلیل ہیں، بدکار ہیں، برے ہیں، جیسے بھی ہے، لیکن اے رب کریم، ہم تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہیں۔ چلیے دوستو، اگلا شعر لیتے ہیں۔ حق پرستوں کی اگر کی تو نے دلجوئی نہیں، حق پرستوں کی اگر کی تو نے دلجوئی نہیں، تانا دیں گے بت کہ مسلم کا خدا کوئی نہیں، تانا دیں گے بت کہ مسلم کا خدا کوئی نہیں۔ اے رب کریم، ہم تجھ سے فریاد کرتے ہیں کہ ہم تیرے ماننے والے ہیں۔ اب اگر ہم تیرے در پہ فریاد کرنے کے لیے نہیں آئیں گے، اور تو اگر ہمارا پرسان حال نہیں ہوگا، اگر تو ہماری دعاؤں کو قبول نہیں کرے گا تو کون کرے گا؟ اور اگر تو نے بھی ہماری دعاؤں کو قبول نہیں کیا تو جو تیرے ماننے والے نہیں ہیں وہ یہ کہیں گے کہ ہمارا کوئی خدا نہیں ہے۔ اے رب کریم، تو ہماری دعاؤں کو قبول کر لے۔ آغا اظہر کاشمیری اپنی مناجات میں اللہ رب العزت سے دعا کر رہے ہیں۔ یہ دعائیہ کلمات تھے ان کے۔ دوستو، آج ہم نے مناجات کو سیکھے، تشریح کو سمجھے۔ اگلے ویڈیو میں
ہم لوگ سوالات کے جوابات دیکھیں گے. آپ سے گزارش ہے کہ اپنی اسکول کا PVM کا جو چینل ہے آپ اس کو سبسکرائب کریں گے، ایسے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں. ملتے ہیں اگلے ویڈیو.